ਸਾਰੇ ਬੱਲੀਆਂ
برداشت کرے سو اللہ جانے کیویں سن سو
لیکن سنو تا صحیح ذاکرہ ہے بی بی زینب یہ جی کوئی ذاکر دسا جے سوڑے مور کٹے ہوئے یہ ذاکر دسا جے پتھر چھلے ہوئے یہ جی کوئی ذاکر دسا جڑی بغیر پلانے اٹھا تے چڑی ہوئے تسا ذاکر آدھی ہو میں ذاکر نہیں آو ماتم کر نہیں تا ذاکر آہے بی بی زینب جو کے پلوام میں ذاکر آہے بی بی زینب جو کے پلوام میں خطبے پہ مکنہ پڑ گئے دربار شاہ خطبہ کی میں پڑے ایک بند پیا پڑتا میں نے زینہ ذاکری کی میں کیتی ہے ایک جگہ تے ذاکری کیتی ہے رو کے آدھی ہے آنکھ بند نہ کر قرآن سنا او کلام بازار ابھولے بی بی آدھی ہے تو جان دہے آج سر لنگے میری عرطا ہے مستورے اور ماتم کرے نو کہنے دا تو سیادہ دے آنکھ نہیں کھل دی قرآن سنے نہ اوتے کمائے بازار وچالے سیادہ دے میں آنکھ کھولا میں کو نظر آن دے تیرے سار دے کھلے ہوئے اور کر ماتم سیادہ دے میں آنکھ کھولا میں کو نظر آن تیرے سر دے کھلے والے سیادہ دے بازار چو خطبہ او بازار چو خطبہ پر سنوا میری بھیڑ سقی لد پالے تیتا سشامی کو میں باغی نہیں میں آزہرادہ کرو ماتم بی بی آدھی آنکھ بند نہ کر قرآن سنا او کلام بازار بی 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 راک ہوا کیا ہے سید مجبوری دسی ہے سیادہ دے آنکھ نہیں کھل دی قرآن سنے نا او تے کمائے بازار وچالے سیادہ دے میں آنکھ کھولا میں کو نظر آن دل تیرے سر دے کھلے والے سیادہ دے بازار چو خطبہ سنو ذاکری سنو آبا عباس مولا دا سارا گھوڑے دیگر دن نال جناب بازار چاہیے ہور کے کوا کھیا ہور کوئی نہ ایسے عباس دے پاسے